अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है सैयद शाकर अली और मेरे साथ मौजूद है सैयद मोहम्मद अब्बास और खुश आमदीद हमेशा की तरह मौजूद हैं एक और नए गाने के साथ। और गाना किसका होगा वो तो आप सबको पता है, क्योंकि आप लोगों की ही बेहद फरमाइश पे हम ये रिक्वेस्ट पूरी कर रहे हैं। रमज़ान है, मैं वही कहने वाला था, रमज़ान है और आप सोच रहे होंगे कि भाई अरे भाई रमज़ान में रोज़े में, तो आपकी इत्तला के लिए अर्ज है, मैं टाइम दिखाना तो ये बज रहे हैं तकरीबन 1 बज रहा है रात का और हम ये शूट कर रहे हैं, बिकॉज हम रोज़े में तो जाहिर सी बात है गाने नहीं सुन सकते। और लास्ट टाइम हमने बताया भी था कि हम अब जितने भी रमज़ान में शूट कर रहे हैं वो सारे हम अफ्तारी के बाद रमज़ान में हम लोग लेट, वैसे भी हम अक्सर लेट नाइट भी शूट करते थे, अभी भी हम क्योंकि मगरिब के बाद नमाज़ पढ़ के उसके बाद ही हम कर रहे हैं, रोज़ा तो खोलने के बाद खाना भी खा लिया सब कुछ कर लिया अब कर रहे हैं। बस ये और बात है कि हमने ए सी अभी तक नहीं लगवाया, पिछले 1 साल से हम बोल रहे हैं गर्मी में मर रहे हैं, मगर आपकी खातिर आपकी मोहब्बत में तो अगर आप लोगों को हमारी शक्ल अजीब सी लगती हूँ तो ये पंखा है, पंखा ये बंद होता है क्योंकि हम आवाज़ की जो ऑडियो है उसमें ख़राबी होगी अगर पंखा चलेगा। इससे मेरी तबीयत भी सही नहीं, मेरा गला भी ख़राब है और नज़ला भी इतना ख़तरनाक हो रहा है कि क्या बताऊँ। अब एक इंसान पूरा दिन भूखा और अफ्तार में ठंडा या शरबत पिएगा तो खैर आज हम गाना सुनने वाले हैं एमीवे का। चल सीधा चलते हैं गाना सुनते हैं, बाकी बात हमेशा कहता हूँ ना, इसकी चीज़ बड़ी प्यारी होती है और इसका स्टाइल बड़ा अच्छा होता है, इसकी वीडियोज़ बड़ी प्यारी होती है और ये नेचर पे ज़्यादा वीडियो बनाता है, वहाँ पे खूबसूरत जगहों पे जाके हिस्टोरिकल जगह, मतलब खंडरात में कहीं समंदर के किनारे, कभी नदी किनारे, कभी बिल्डिंग पे, कभी कहाँ पे जंगल, तो जंगल से ज़्यादा घूमता है ना। इस गाने का जो मकसद मुझे समझ में आया वो ये था, इसने अपना स्ट्रगल बताया और वेल सेट, एक इंसान जब मेहनत करके आता है ना एक मुकाम पे, कि जैसे उसने कहा कि पहले मुझे शोज़ नहीं मिलते थे, पहले मैं अगर शोज़ रखता भी था तो लोगों को बुलाता था और आज लोग इसके शो लाइव शोज़ की बात कर रहे हैं, परफॉर्मेंस होती है उसके लिए लोग मर रहे हैं कि भाई टिकट चाहिए हमें, तो ये स्ट्रगल होती है इंसान की। और वेल सेट,
اس نے کہا جب جو گانا تھا اس کا, اور واقعی میں پھر پہلے بھی جتنے گانے میں نے اس کو سنے میں نے اس میں یہ بات بھولی ہے کہ یہ انسان یہاں پہ بہت سنا جاتا ہے پاکستان میں, کوئی دوسرا میں نے سنگر نہیں دیکھا اتنا اس کے گانے اتنے سنے جاتے ہوں, ہر گانا یہاں پہ اس کا کوئی نیا گانا آئے گا ایمی وے کا وہ آپ, میں آپ کو گارنٹی سے میں خود سنتا ہوں, کیونکہ آپ کو کہیں نہ کہیں روڈ پہ گزرتی ہوئی گاڑی میں چلتا ہوا نظر آئے گا, آپ سن سکتے ہو اس کو. تو یہ ایک بڑی مجھے ایک اچھی بات لگی کیونکہ اس کی کوئی موویز میں گانے نہیں, زیادہ تر ہم لوگ ایسے گانے سنتے ہیں کہ جو موویز میں آتے ہیں, جو لائک پراپر ہٹ سانگز ہوتے ہیں وہ ہم لوگ زیادہ لائک پبلک میں سننے کو ہمیں ملتے ہیں, لیکن اس کے لیے میں نے یہ چیز کے سارے جتنے بھی رفتار والی جو اس کی سیریز ہے وہ بہت سنی جاتی ہے, مچائیں گے اس کا جو ایک وہ گانا تھا یار پتہ نہیں وہ کون سا گانا, اس کی بیٹ بہت خطرناک قسم کی ہے وہ بہت سنتے ہیں. تو یہاں پہ نا یہ بہت فیمس ہے, اگر ان بھائی صاحب کو نہیں پتا تو بھائی آپ یہاں ہمارے اس ملک میں بہت فیمس ہیں, لوگ آپ کو بہت سنتے ہیں بہت پسند کرتے ہیں, تو یہ آپ کے لیے بہت اچھی بات ہے. اور گانے آپ کے ہمیشہ اچھے ہوتے ہیں, تھوڑی لینتھ آئی نو بہت مشکل ہوتا ہے, میں یہاں کہ میں یہاں بیٹھ کے بولوں کہ یار گانا بڑا ہونا چاہیے, اتنا آسان نہیں ہوتا, لیکن اچھا لگے گا آپ تھوڑا اور تھوڑے سے 3-4 منٹ کا اگر گانا ہو تو ہمیں اور سننے میں مزہ آئے گا. اور آپ کی تعریف کیا کریں, آپ کی پہلے بہت ساری ہم نے گانے سنے ہیں, بہت ساری تعریفیں کری ہیں, سو اگین ہمیشہ آپ ویڈیو پہ بہت اچھی ہوتی ہے, جیسے شاکر بھائی نے کہا فوکس بہت اچھا ہوتا ہے, جو لوکیشنز آپ لیتے ہو وہ بہت اچھی ہوتی ہیں, اور گانا تو آپ لکھتے اچھے ہو اس لیے آپ کیا کہتے ہیں گلی بوائے میں پراپر اس کا ایک رول تھا, اس چیز سے بھی لوگوں نے اس کو اپریشیٹ کرنا شروع کرا, تو یہ آپ ویل ڈیزرو ہوتا نا, کچھ لوگ ارن کرتے ہیں کہ بھائی کماتے ہیں وہ چیز وہ مقام, تو انہوں نے وہ مقام کمایا اور آپ اس طرح دیکھ کے بہت خوشی ہوتی ہے, اور ایسے ہی ہمیں بھی آپ لوگ پیار کرتے ہیں جو ہمیں دیکھنے والے ہیں, ہمیں سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو, اور ہمیں اچھی اچھی آپ لوگ بہت کم ہمارا انٹریکشن ہونے لگا ہے انفارچونیٹلی, پتہ نہیں کیوں ہم لوگ بزی ہو گئے ہیں آپ لوگ بزی ہو گئے ہو, تو اس انٹریکشن کو ہمیں جو ہے وہ واپس لانا ہے, اور آپ کمنٹس کریں, آپ ہمیں میسیجز کرتے تھے پہلے اب وہ نہیں ہوتے, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم رپلائی بھی نہیں کرتے تھے, تو اس چیز کو ہم بڑھائیں اور بات زیادہ کریں انٹریکٹ زیادہ کریں. سو ہمارے چینل کو لائک کمنٹ شیئر سبسکرائب, پھر ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ, جب تک کے لیے اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.